السلام علیکم. یہ دیکھیں جی, لوگ حجر اسود کو چھوڑنے کے لیے اپنی جان جو ہے وہ داؤ پہ لگا رہے ہیں. اس بندے کو آپ دیکھیں, اس کا احرام گر چکا ہے, اس کا احرام اس کے ہاتھ میں نہیں ہے, لیکن اپنی جان کی بازی لگا کے جو ہے یہ لوگ حجر اسود کو چھوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. بہت سی خواتین یہاں پہ ہیں جو کہ حجر اسود کو چھوڑنے کی دوڑ میں اپنے دوپٹے اپنے کپڑے پھڑوا چکے ہیں. خدارا جب آپ اللہ آپ کو موقع دے, اگر آسانی کے ساتھ ہو سکے تو ٹھیک ہے, ورنہ یہ کوئی فرض رکن نہیں ہے کہ جس کے لیے آپ اپنی جان جو ہے وہ داؤ پہ لگا دیں. اب ان لوگوں کو دیکھیں, ان کے احرام دیکھیں, پھٹ چکے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے اور اس طرح کے کاموں سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سب کو بچائے. اللہ نے آپ کو عقل دی ہے, اس عقل کو استعمال کریں, اپنی جان کی حفاظت کریں. جان ہے تو دوبارہ بھی موقع مل جائے گا. اگر لائن بن رہی ہو تو لائن میں جائیں, خدارا یہ کام نہ کریں. اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت نصیب فرمائے. یہ لوگوں کا رش دیکھیں اور دھکم پیل دیکھیں. خدا را دوسروں کو موقع دیں اور اپنی جان کی حفاظت کریں, اس طرح سے دھکے دے کے ایک دوسرے کو کراس نہ کریں.